वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अवाम की आवाज़ ऑन CNBC पाकिस्तान। रेस्टोरेशन ऑफ स्टूडेंट्स यूनियन, यही हमारा आज का टॉपिक है। पहले कॉल्स ले लेते हैं ताकि फिर उसके बाद अपने मेहमान से इस गुफ्तगू को समाप्त करने की कोशिश करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन सा बात कर रहे हैं? फैसल आशिक बात कर रहा हूँ जी फैसल साहब, बताइए क्या कहना चाहेंगे आप? मैं ये कहना चाहिए तलबा यूनियन होनी चाहिए, और क्योंकि तलबा यूनियन की वजह से ही लीडरशिप प्रोवाइड होती है। ठीक। और आप पढ़ते हैं? जी, आप पढ़ते हैं कहीं? जी हाँ, मैं पढ़ता हूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया। यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म हूँ। कराची यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म हैं आप। ठीक है फैसल साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग। नेक्स्ट कॉलर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। जी, कौन सा बात करें, कहाँ से? रफीक बात कर रहा हूँ मैं कराची से। जी रफीक, आप क्या कहेंगे? मैं ये कहना चाह रहा था कि किसी भी चीज़ की जो जी जी, किसी भी चीज़ की जो एग्जिस्टेंस होती है या किसी चीज़ को शुरू किया जाता है या कंटिन्यू किया जाता है, उसके पीछे किसी रैशनल का होना बहुत ज़रूरी है। इन अ सेंस कि आप इसको जो है कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करें। अगर हम देखें पिछले सालों में 24 ईयर्स में, तो इन स्टूडेंट यूनियन की वजह से हम एनालाइज करें कि क्या फ़ायदा हुआ है और क्या उसका हमें जो हमारी कौम ने या हमारे नेशन ने स्टूडेंट्स ने जो बेयर किया है उसको देख लें। अगर फ़ायदा ज़्यादा है तो उसको कंटिन्यू किया जाए, और अगर नुकसान ज़्यादा है तो उसको हम इसको अबॉलिश कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है। तो ये चीज़ एक है। आप जहाँ तक हमने देखा है वो तो यही देखा है कि स्टूडेंट यूनियन जो है कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में चीटिंग वगैरह करवाती हैं और प्रेशराइज करती है स्टूडेंट्स को। क्लासेस जो चल रही होती है रेगुलर, उनको स्टॉप करवाती हैं ड्यू टू एनी रीजंस और देयर वेस्टेड इंटरेस्ट। तो वो जो है उसको। ठीक है रफीक, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना पॉइंट रेस किया, ये आपकी ऑब्जर्वेशन थी। नेक्स्ट कॉलर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं? अताउर रहमान खान बोल रहा हूँ मैं कराची से। अदर साहब प्लीज अपने टीवी वॉल्यूम आहिस्ता कीजिए। जी जी, आप कर ली। जी बताइए। अच्छा मैडम, मेरी तो सिर्फ राय ये इस बारे में कि ये हुकूमत किसी भी मसले पे जब जाती है तो क्यों नहीं अवाम की राय लेती है इस मसले में कि मतलब तलबा तंजीम मैं नहीं समझता कि स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट है। बस इतनी सी बात करनी। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। 22708661 हमारा नंबर है। मेरे ख्याल से हम और कॉल्स शायद अकोमोडेट ना कर पाएँ। डॉक्टर साहब, एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जैसे लोगों के खदशात हैं, कुछ फॉर हैं, कुछ अगेंस्ट हैं, लेकिन अब क्योंकि ये फैसला कर ही लिया गया है कि रेस्टोरेशन होगी, अब तक क्योंकि आप इतने बड़े जामिया के वाइस चांसलर हैं, हुकूमत ने आपको कॉन्टैक्ट किया इस हवाले से? ज़ाहिर है आपका इतना एक्सपीरियंस है। जी, मुख्तलिफ सतह पे इस पे काम हो रहा, और मेरा ख़्याल है कि इसका तकाजा भी ये है कि इस पर बहुत ज़्यादा काम हो और सही तौर पे एनालिसिस करने के बाद हम ये बता सकें कि तालिब इल्मों के लिए, इदारों के लिए क्या चीज़ बेहतर हो सकती है। तो इसमें मुख्तलिफ सतह पे हो रहा है, आपकी नज़र में भी आता है। उसमें बहुत से वाइस चांसलर्स हैं, उनकी भी कमेटी बनी हुई है, इस वक्त वो स्टडी कर रहे हैं। तो ये प्रोसेस है और ये होना चाहिए। अब यहाँ जो बातें होती रही वो बहुत, उसमें देखिए उसमें तशवीश का अंसर ज़्यादा है, आपने महसूस किया होगा। बिल्कुल। अब अगर हम इन बातों को मान लें, यानी असल अगर ये सादा सी बात हम मान लें कि साहब स्टूडेंट यूनियन जो 24 बरस बंद रही, तो इससे पहले का जो हिस्सा था उसमें भी बहुत इंटॉलरेंस और बहुत कुछ तो खून और बहुत गड़बड़ होती थी। तो गोया 24 साल से पहले गड़बड़ और 24 साल में भी होती रही, और उसके बाद जो आने वाला पीरियड है उसमें भी हम उसी पैटर्न पे चलाएं उसे। मेरा ख्याल है ये तो बहुत ही गैर दानिशमंदाना सिलसिला होगा कि साहब यानी जो होता रहा उसे आप उसे वैसे ही होने दें। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि जिस खदो खाल के साथ स्टूडेंट्स यूनियन मौजूद थी उसमें तब्दीली कैसे लाई जा सकती है और उसकी फेजिंग कैसे की जा सकती है। आप बया जुम्बिश कलम आप सारी चीज़ें उन्हें दे दें, या आपको एक निसाब और निज़ाम बना के उन्हें देना चाहिए कि पहले हम इसे जज करेंगे और उसमें अगर तालिब इल्मों ने बहुत अच्छा रवैया और बहुत अच्छी चीज़ दिखाई तो फिर उसकी चीज़ें आ सकती हैं। गलतियां जहां हुकूमत की सतह पे हुई हैं, माजी में अगर आप ले लें, वहाँ मिसाल के तौर पे जब ये स्टूडेंट यूनियन बैन की जा रही थी 84 में, उसके साथ साथ ये आया था कि हम इसका मुतबादिल निज़ाम देंगे। मुतबादिल निज़ाम में जो आइडेंटिफाई करके चीज़ें रखी थी उसमें वहाब साहब जो बता रहे थे, सब्जेक्ट सोसाइटीज़ थी, क्लब्स थे, कई ऐसी चीज़ें थीं कि जो उसके बाद यानी यूनियन जब बैन हो गई थी और उसके बाद उस पर एहतजाज और सारी चीज़ें चल रही थी, मगर बाद में तालिब इल्मों को वो चीज़ें देनी चाहिए थी ताकि वो उस तरफ चलते, उससे एक तरबियत हो जाती। आज की बदकिस्मती यह है
کہ ایک مثال کے طور پہ کراچی یونیورسٹی اسٹوڈنٹس یونین اگر بن گئی تو کراچی یونیورسٹی کا جو طالب علم ہے اسے اس بات پہ فخر ہونا چاہیے کہ وہ کراچی یونیورسٹی اسٹوڈنٹ یونین کا ممبر ہے. بالکل. اس بات پہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اے پی ایم ایس او یا جمعیت الطلباء یا پیپل اسٹوڈنٹ فیڈریشن یا کسی اور تنظیم کا. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ اپنی ریکگنیشن تنظیم کے طور پہ چاہتے ہیں, غلبہ تنظیم کے طور پہ چاہتے ہیں. چنانچہ وہ عمل کے جو اسٹوڈنٹ یونین اور ممبر اسٹوڈنٹ یونین ہونے کا ایک عام طالب علم کے لیے قابل فخر ہو سکتا تھا, وہ اسے پش چلا گیا, جو شاید ابھی سے اسکول کی سطح پر ہے. جی, تو میرا خیال ہے کہ وہاب صاحب جیسے کہہ رہے تھے, اور یہ ساری چیزیں موجود ہیں سامنے, اس پہ جب یہ لوگ غور کر رہے ہیں, غور کرنے کے بعد ہمیں ایک وہ بنانا چاہیے اور یہ اچھی طرح دیکھ لینا چاہیے کہ وہ کون کون سے ایریاز ہیں کہ جہاں طالب علموں کی اپنی رائے اور اس کا حق ہونا چاہیے. اگر وہ انتظامیہ سے ایک انٹریکشن میں ہیں تو کون سے ایریاز ایسے ہیں کہ جس میں وہ کریں گے, کون سے ایریاز ہیں کہ جہاں نہیں پوچھوں گی. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی باتیں کہیں, ڈاکٹر وہاب آپ مجھے بتائیے, آپ بھی اور ڈاکٹر صاحب بھی, اتنا آپ لوگوں کا ایکسپیرینس, والدین سے آپ ملتے ہیں, اسٹوڈنٹ سے آپ رہتے ہیں, کلاشز آپ لوگوں نے دیکھے, تھریٹس بھی آئی ایم شیور آپ لوگوں کو کئی ملی ہوں گی, لیکن آپ لوگ اتنے تھاٹ پرووکنگ آئیڈیاز دے سکتے ہیں حکومت کو, تو آپ لوگ بھی کچھ مل کر بنائیں گے خود سے اگر وہ آپ کو نہیں بھی کانٹیکٹ کرتے؟ کیونکہ میرے خیال سے کہ جو لوگ بالکل کانٹیکٹ میں رہتے ہیں وہ زیادہ صحیح طور پر بتا سکتے ہیں, نہ کہ حکومت جنہوں نے صرف اعلان کیا ہے. سو از دیر اے پلان کہ آپ لوگ سب مل کر کچھ کریں, یا آپ نے اب تک کچھ سوچا ہے اس حوالے سے؟ نہیں, بہت اچھے آپ نے یہ رائے دی ہے, لیکن پہلی بات میں یہ کہوں گا کہ طلباء کو میرے خیال ہے ہم سب کا اتفاق ہے کہ موقع دینا چاہیے, آزادی دینی چاہیے, لیکن لائن آف ڈیمارکیشن بالکل کلیئر ہونی چاہیے. طلباء کی جو بھی تنظیمیں بنے اس میں ان کا دستور ہونا چاہیے ہر مکمل تفصیل کے ساتھ, اور اس کی مانیٹرنگ بہت باقاعدگی سے کی جائے. اچھا, یونیورسٹیوں میں جو یہ تنظیمیں اور یونینیں جو گڑبڑ کرتی ہیں اس کا ایک وجہ اور بھی ہے, وہ یہ کہ جو انتظامیہ گیپ چھوڑ دیتی ہے اور عدم توجہ, یعنی ٹوٹل لیک آف کنسرن اباؤٹ اسٹوڈنٹس افیئرس, اسٹوڈنٹ پرابلمس. مثلا میں ایک آپ کو بتاتا ہوں کہ طلباء کی ایک بس تھی جو خراب ہو گئی. جی. تو طلباء کچھ گئے, اس زمانے میں جو وائس چانسلر تھے کراچی یونیورسٹی کے, میں بتا رہا ہوں آپ, تو وہ کہنے لگے کہ بھئی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, فنڈس نہیں ہیں, ہم کہاں سے کر سکتے ہیں. تو دوسرے دن طالب علموں نے کیا کیا, ان کی گاڑی اٹھا کر لے گئے اور لے گئے. انہوں نے کہا کہ آپ بھی ذرا انہی بسوں میں جس کے تختے تک نہیں ہیں اور پیندے تک نہیں ہیں, اس میں ذرا صاحب مسکرا رہے ہیں کہ آپ اس وقت تھے موجود. پرانی بات نہیں, یہ بہت پرانی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو دیکھیے, یہ جو تعلیمی اداروں کی انتظامیہ ہے اس کو بھی بہت ہی سینسٹیو ہونا چاہیے, کیونکہ یہ تنظیمیں جو ہے نا گیپ فل کرتی ہیں. مثلا واٹر کولر ہے رکھا ہوا ہے, زنگ لگ چکا ہے اور گلاس نہیں ہے, اب طلباء تنظیمیں جو ہیں وہ لڑکے کہتے ہیں بھائی گلاس, یہ فوراً اس کو فل کرتی ہیں. یہ جاپان میں یہ یونینیں جو نہیں ہیں اس نوعیت کی, اس کی وجہ یہ کہ جاپانی مینیجر جو ہے اس سے کہا جاتا ہے کہ پہلے تم آئیڈینٹیفائی کرو پرابلم کو, بجائے اس کے کہ یونین کرے اور وہ اس میں کریڈٹ لے لے. تو میں جب وائس چانسلر بنا تھا تو میرے پاس ایک طلبہ تنظیم آئی, انہوں نے کہا کہ صاحب ہم مسائل ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. میں نے کہا کہ جناب مجھے مسائل کا پورا ادراک ہے, میں خود حل کروں گا اور میں خود کریڈٹ لوں گا, آپ بلا وجہ میں آن کے یہاں کے دے دیں گے, ابھی اخبار میں پریس ریلیز دے دیں گے, میں مسائل حل کرتا جاؤں گا, آپ کہیں گے دیکھیں ہم نے حل کر دیا, ہم نے کر دیا. عتیق صاحب, کیونکہ وقت بہت کم رہتا ہے, جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی مینشن کیا کہ ہونی چاہیے یونینز, آپ بھی اس کے حق میں ہیں, آپ کا بھی اسکول آف تھاٹ وہی ہے. میں نے یونین نہیں کہا, میں نے کہا ہے کہ اس کی دوسری شکلیں ہونی چاہیے. جیسے ارشد صاحب نے بھی کہا, آپ مجھے یہ بتائیے کہ ڈو وی سی کے پاسٹ میں جو ہم نے پریشر گروپ کے طور پر طلبہ تنظیموں کو کام کرتے دیکھا ہے ان تعلیمی اداروں میں, یونینز بننے کے بعد ایسا ہم نہیں دیکھیں گے اور سب اسٹوڈنٹس کے لیے ہی کام کریں گے, اور آپ لوگوں کا ویژن اس سلسلے میں کیا ہے؟ کوئی کوڈ آف کنڈکٹ آپ بھی بنا رہے ہیں؟ اس حوالے سے آج بھی ہم نے طلبہ تنظیموں کی میٹنگ کال کی تھی, جس میں بلوچستان سے, اندرون سندھ سے, پنجاب اور سرحد سے طلبہ تنظیموں کے نمائندے شریک ہوئے اور انہوں نے اس حوالے سے ورکنگ شروع کی ہے. کوڈ آف کنڈکٹ پہلے بھی موجود تھا, مسائل بھی رہے, جو اس پر تو سبھی کا اتفاق ہے کہ طلبہ کو ایک راستہ ملنا چاہیے, ان کو دیوار سے نہیں لگانا چاہیے, کیونکہ اس سے پورے قوم کو نقصان پہنچ رہا ہے. عدم رواداری صرف تعلیمی اداروں کا مسئلہ نہیں, پورے معاشرے کا مسئلہ ہے. پاکستان کا پورا معاشرہ عدم رواداری کا شکار ہے اس وقت.
تو آپ جس طالب علم کو، بالکل درست بات ہے، اس کا کام یہی ہے کہ تعلیم وہ حاصل کریں، لیکن تعلیمی عمل صرف کتاب پڑھنے کو اور امتحان دینے کو نہیں کہتے. تعلیمی عمل ان تمام چیزوں کا احاطہ اس میں ہوتا ہے کہ جس کے نتیجے میں کل وہ عملی زندگی میں لا کر جس سے اس کا سابقہ پیش ہوگا اور جس کا اسے سامنا کرنا ہوگا، اس کے لیے اس کو تیار کرنا ہے. اور یہی تیاری طلبہ یونین کے پلیٹ فارم سے ہو سکتی ہے. اس کی شکلیں، اس پر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، اس میں مختلف آراء ہو سکتی ہے. ٹھیک، ہر ایک چاہے گا کہ وہ پروگرام اسی کا کی وقت طرف ختم ہو رہا ہے. ہم صرف یہی امید کریں گے کہ طلبہ تنظیمیں بنے بھی، لیکن ایک اس طرح کی طلبہ تنظیمیں بنے جس میں ٹالرنس ان سوسائٹی کریٹ ہو، کنڈیوسو انوائرمنٹ ہو، ناٹ اونلی فار لرننگ بٹ آلسو فار ادر ایکٹیویٹیز. تھینک یو سو مچ کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لے کر آئے. ڈاکٹر پیرزادہ قاسم آپ کا بے حد شکریہ، ڈاکٹر وہاب آپ کا شکریہ، ارشد صاحب آپ کا بھی شکریہ، اور عتیق صاحب آپ کا بے حد شکریہ. ویورز اور کالرز کا بھی شکریہ. وقت کی کمی کے باعث مزید کالز کو ہم شامل نہیں کر سکے، لیکن اس حوالے سے اگر آپ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں، کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، ڈو میل اس آن aka@cnbcpakistan.com. نادیہ نقی اور عوام کی آواز کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے. ٹل دین کیپ واچنگ CNBC پاکستان.